نحن تصديق رسول الله نحن تصديق رسول الله لبيك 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 نحن تصديق رسول الله لبيك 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 نحن تصديق رسول الله قدنیم نسل گستاخ ازل اتارنا تیرا زنگ ہے گستاخ نبی کے ساتھ اپنی جنگ تھی اور جنگ ہے آمیدہ میں دعا تو صحیح تجھے زندہ نہیں جانے دیں گے ہم اپنے نبی کی حرمت پہ کبھی آج نہیں آنے دیں گے لبائک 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 اپنے نبی کی حرمت پہ مر مٹنے کو تیار ہیں جذبات جمع الفاظ کڑک تلواریں تیز دھار ہیں اس عمل پہ نازا ہو مسلم یہ عمل تو ایک عبادت ہے اس راہ پہ مرنا موت نہیں یہ موت عظیم شہادت ہے مسلم آنے والی نسلوں کو بیدار کر ناموس رسالت کے لیے مسلم انہیں تیار کر شمشیر بھی دے تدبیر بھی دے اور جینے کے اخلاق بھی دے تعلیم و نر کے ساتھ انہیں تو غیرت کے اسباق بھی دے اب تو ہوش میں آؤ بات اپنی پہچان جا یہ حیدری وقت ہے سوچنے کا کہ معاملہ ہے ایمان کا جو آزادی کا لے کر نام خیانت کرتے ہیں ہم ان سے تجارت اور نفع پر لعنت کرتے ہیں لبیک لبیک لبیک